हर पल जियो ड्रामा सीरियल हमराही बन चुका है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। उसमें हमें दिखाया जाएगा ज़िहान जो होता है वो घर छोड़ के जो है वो चला जाता है। इस बार इसका वालिद जो होता है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और वो सलार को कहता है कि हमें जो है वो ज़िहान को ढूंढना पड़ेगा। ज़िहान जो है वो हमें ऐसे छोड़ के जो है वो कभी भी नहीं जा सकता और ऐसे उसको गुम नहीं हम होने दे सकते। वो हमारा वारिस है और उसे हमें ढूंढना ही पड़ेगा। इस पर किसी को भी पता नहीं कि ज़िहान जो है वो इस टाइम है कहाँ, क्योंकि ज़िहान जो है वो सब कुछ छोड़ छाड़ के जो है वो एक बनाने में जाकर अकेला वहाँ पे बैठ जाता है। वहाँ पे बहुत देर तक जो है बैठे रहने की वजह से जो है वो भूख प्यास की वजह से वो वहीं पे बेहोश हो जाता है। वहाँ पे छोटा सा बच्चा आता है और वो जो है वो सिहान को देखते ही अपनी मालकिन को जाके बताता है और वो सिहान को जो है उठा कर ले जाते हैं अपने घर। इस पर सिहान को जैसे ही सुबह होश आती है तो वो लड़की उसके पास ही होती है। इस पर सिहान जो होता है वो कहता है कि तुम कौन हो। इस पर वो उसको सब कुछ बताती है कि हम लोग तुम्हें जो है वो कहाँ से उठा कर लेकर आए। इस पर वो कहती है कि अगर तुम्हें काम चाहिए तो मैं तुम्हें यहाँ पे काम दे सकती हूँ, लेकिन तुम्हें जो है वो मुझे मालकिन कहना पड़ेगा क्योंकि इस घर की मालिक मैं हूँ। इस पर सिहान जो है उसको बताता ही कि नहीं कि वो यूसुफ गाजी का बेटा है। इस पर वो कहता है कि ठीक है मालकिन, मैं यहाँ पे काम कर लूँगा। इस पर सिहान जो होता है वो वहीं पे काम करने लग पड़ता है। दूसरी तरफ एलफ की ही बहन, जिसको एलफ ने कभी देखा ही नहीं, जिससे जो है वो कभी मिली ही नहीं थी, वो जो है वो एलफ से मिलने के लिए आ जाती है। इस पर एलफ सिहान का वालिद जो होता है वो जैसे ही एलफ को देखता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और वो कहता है कि एलफ तुम ज़िंदा हो। इस पर वो कहती है कि एलफ नहीं, मैं एलफ की जो है वो बहन हूँ। ये बात सुनता है सिहान का वालिद जो होता है वो तो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाता है, क्योंकि उनमें से किसी को पता ही नहीं था कि एलफ की बहन भी एक है जो कि हूबहू जो है वो एलफ जैसी ही है। और वो जो है वो एलफ के से मिलने के लिए उसके घर आ जाती है, लेकिन उसको इस बात का पता ही नहीं होता कि एलफ को जो है मारने वाला है उसका अपना ही ससुर है। इस पर एलफ सिहान का वालिद जो होता है वो ये सोचता है कि क्यों ना इसी लड़की को जो है वो एलफ बनाकर जो है वो सिहान के सामने पेश कर दिया जाए। सिहान को ऐसे ही लगेगा जैसे ही एलफ ही है, लेकिन सिहान जो है वो उन्हें मिल ही नहीं रहा होता कि वो कहाँ भाई, क्योंकि सिहान जो है वो तो सब कुछ छोड़ छाड़ के सब अपने रिश्ते जो है वो ख़त्म करके जो है वो वहाँ पे चला जाता है उन लोगों के पास, क्योंकि वो किसी को भी अपने बारे में सच नहीं बताना चाहता है, क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि मेरे अपने ही वालिद ने जो है एल्फ को मुझसे छीन लिया। इसी वजह से वो अपनी ज़िंदगी भी जो है वो लोगों के सुपुर्द कर देता है और वो कहता है कि जब ये ज़िंदगी में एल्फ नहीं मेरे साथ, तो ये ज़िंदगी भी मेरे किसी काम की नहीं। जबकि उसको इस बात का अंदाज़ा ही नहीं कि हूबहू एल्फ की ही तरह उसकी बहन जो है वो उसके घर में आ चुकी है और वो लड़की जो है वो अब ये साबित करेगी कि एल्फ को मारने वाला और कहीं बल्कि सिहान का खुद का ही वालिद है, क्योंकि उसने अपने बेटे की जान बचाने के लिए एल्फ की जान ले ली। सिहान जो होता है वो जाता है हॉस्पिटल जाके जो है वो उस गाजी को जो है वो कॉल करता है और वो कॉल करके उसको जैसे कॉल करता है तो उसको कॉल कट कर देता है। पर उसको वॉइस मैसेज करता है और वो कहता है कि मैं हॉस्पिटल के बाहर तुम्हारा वेट करना हो, तुम जल्दी से आ जाओ। इस पर वो उसको एक ही वॉइस मैसेज करता है और वो कहता है कि अब मैं कभी तुम्हारे पास नहीं आऊँगा, क्योंकि मैं अब तुम्हारे पास जो है वो नहीं आ सकता है। इसलिए कहकर वो उसकी कॉल वॉइस मैसेज जो होता है वो ख़त्म हो जाता है। इस पर जो सिहान होता है वो बार बार उसको कॉल्स करता है, लेकिन उसकी कोई भी कॉल रिसीव नहीं करता है। इस पर वो उसको वॉइस मैसेज करता है और वो कहता है कि मुझे बताओ तो सही आखिर का हुआ क्या है, तुम क्यों ऐसा कर रहे हो। इस पर वो उसको कोई भी रिप्लाई नहीं आता। इस पर सिहान जो होता है वो समझ जाता है कि सब कुछ मेरे वालिद ने ही करवाया है। इस पर वो उसी टाइम जाता है सीधे अपने वालिद के पास और जाके कहता है कि मैं सब कुछ जानना चाहता हूँ कि आखिरकार जो है वो एल्फ के साथ हुआ क्या था। इस पर उसका वालिद जो होता है वो कहता है कि मैं हॉस्पिटल में था और वहीं पर एल्फ मेरे पास आती है और आकर कहती है कि मुझे घर जाना है। मैंने भी कह दिया कि ठीक है चली जाओ। इस पर जब वो पूरी रात हॉस्पिटल वापस आई तो मैं गया हॉस्पिटल से जो है वो घर जाते ही सीधा जो है मैं उसके कमरे में गया। जैसे मैं उसके कमरे में गया तो आगे वो खामोश हो जाता है। इस पर सिहान जो होता है वो कहता है कि मैं सुनना चाहता हूँ कि आगे क्या हुआ। इस पर उसका वालिद जो होता है वो कहता है कि तुम सुन नहीं पाओगे। इस पर वो कहता है कि नहीं मैं सुनना चाहता हूँ। इस पर उसका वालिद जो होता है वो कहता है कि जैसे ही मैंने उसको देखा तो वो पंखे के साथ लटकी हुई थी और नीचे टेबल पे जो है वो ये लेटर पड़ा था। इस पर सिहान जो होता है वो बहुत ज़्यादा दिदा हो जाता है। इस पर वो कहता है कि आपने क्यों कहा कि उसका पोस्टमार्टम नहीं होना चाहिए ताकि उसको तकलीफ़ ना हो, लेकिन आपने मेरा जीते जी पोस्टमार्टम कर दिया और मुझे उससे भी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। इस पर उसका वालिद जो होता है वो कहता है कि बेटा सब कुछ तुम्हारी ज़िंदगी बचाने के लिए सब कुछ हुआ, हमें नहीं पता कि ये सब कुछ कैसे हुआ। इस पर सिहान जो होता है वो कहता है कि क्या मैं आपको नहीं जानता, मैं आपको बहुत अच्छे से जानता हूँ। आपने ये सब कुछ इसलिए किया ताकि आपका बेटा ज़िंदा रहे, आपने अपने बेटे को ज़िंदा रख लिया लेकिन उसकी मोहब्बत को मार दिया। इस पर उसका वालिद जो होता है वो कहता है कि नहीं बेटा तुम मुझ पर गलत शक कर रहे हो, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। इस पर सिहान जो होता है वो कहता है कि नहीं, मैं आप पे कभी भी यकीन नहीं कर सकता, मैं आपको अच्छे से जानता हूँ। ये कि वो वहाँ से उठ के चला जाता है। इस पर उसका वालिद जो होता है वो बहुत ज़्यादा दिदा होता है और वो एल्फ के बारे में सोच रहा होता है कि आखिर मैंने ऐसा किया ही क्यों, काश मैं एल्फ को जो है वो कुछ ना करता और डोनर तो मिल ही गया था, सब कुछ ठीक हो जाना था। ना मैं एल्फ को मारता और एल्फ जो है आज मेरे बेटे के पास होती, ना ही वो आज मेरे बेटे से जो है वो इतना दूर चली जाती कि कभी जो है वो वापस नहीं आ पाती।
اس پر اس کا والد جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ اب دیتا ہوتا ہے۔ دوسری طرف سیحان جو ہوتا ہے وہ اپنے کمرے میں جا کر رو رہا ہوتا ہے۔ اتنی بھی چندہ جو ہوتی ہیں اس کے پاس آتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اب جو ہونا تو وہ تو ہو گیا۔ اس پر وہ کہتا ہے کہ آپ مجھے صحیح بتائیں، میرے والد نے یہ سب کچھ کیا ہے نا؟ اس پر وہ کہتی ہے کہ نہیں، میں ان کے بارے میں جو ہے وہ کچھ بھی نہیں بول سکتی۔ اس پر سیحان جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ اگر آپ مجھے سچ نہیں بتا سکتے تو پھر مجھے آپ سے بھی بات نہیں کرنی ہے۔ اس پر وہ چندہ اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن سیحان جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ غصے میں ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ یہاں سے چلی جائیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو میں کچھ غلط بول دوں۔ اس پر چندہ جو ہوتی ہے وہاں سے اٹھ کے چلی جاتی ہے، اور سیحان جو ہوتا ہے وہ بار بار الف کا لیٹر پڑھ رہا ہوتا ہے اور وہ بہت زیادہ دیتا ہوتا ہے۔ اس پر لکھا ہوتا ہے کہ جیسے میں مر رہی ہوں ویسے تم کبھی بھی مت مرنا، تم اس دل کا ہمیشہ خیال رکھنا، کیونکہ اس دل میں جو ہے وہ ہمیشہ سے تمہارے لیے محبت تھی اور محبت رہے گی، تو اسی لیے تم اس دل کا خیال رکھنا، اور میری طرح جو ہے وہ تم اپنی جان جو ہے وہ مت دے دینا، تم ہمیشہ جو ہے وہ خوش رہنا۔ اس پر سیحان جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ دیدا ہوتا ہے۔ سیحان جو ہوتا ہے وہ سوچتا ہے اور وہ فیصلہ کرتا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے جو ہے وہ میری محبت کو مار دیا، تو میں ان کا بیٹا بھی یہاں پہ نہیں رہوں گی۔ اس پر وہ اپنا بیگ پیک کرتا ہے اور اپنے گھر سے جو ہے وہ نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف الف کا دوست جو ہوتا ہے وہ جاتا ہے پولیس اسٹیشن، جا کے جو ہے وہاں کے ایس ایچ او سے ملتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے ایک رپورٹ کروانی ہے۔ اس پر وہ کہتا ہے کہ رپورٹ بھی تمہاری لکھنا ہے، پہلے تم بتاؤ تو تم ہو کون، کہاں سے ہو، کس کے خلاف رپورٹ کروانی ہے۔ اس پر وہ سب کچھ بتاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ الف اس کا نام ہے، اس کا جو ہے وہ قتل ہوا ہے، نہ کہ وہ فوت ہوئی ہے، اس کا انتقال نہیں ہوا بلکہ اس کو مارا گیا ہے، وہ بھی صرف اس کے دل کے لیے۔ اور مجھے شک ہے کہ اس کے جو ہے وہ سسر نے اس کے ساتھ یہ سب کچھ غلط کیا ہے، کیونکہ جو ہے وہ بہت زیادہ خوش تھی، ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کو کہتا ہے کہ وہ میری فیملی ممبر جیسی، وہ میری بہت اچھی دوست تھی، اور اس کے ساتھ ایسا ہو جائے میں ایسا جو ہے وہ کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کا شوہر بھی چاہتا ہے کہ اس کی جو ہے وہ باڈی نکلوا کے جو ہے اس کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے۔ اس پر جیسے وہ سیحان یوسف غازی کا نام لیتا ہے تو وہ پولیس والے جو ہوتے ہیں ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ جو ہے وہ بہت امیر پارٹی ہے۔ اس پر وہ جو ہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کے خلاف جو تم رپورٹ کروانے آئے ہیں، تمہیں پتہ بھی ہے کہ وہ انسان کون ہے اور وہ تمہارے ساتھ کیا کر سکتا ہے، تمہیں جو ہے وہ اس کے خلاف جو ہے رپورٹ نہیں کروانی چاہیے۔ اس پر جو ہوتا ہے الف کا دوست وہ ان کو دھمکی دیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو رپورٹ کرنی چاہیے، لکھنی چاہیے، آپ لوگ پولیس والے ہیں، آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں، لیکن آپ لوگ جو ہے وہ ہماری بات ہی نہیں سن رہے۔ اس پر جو ہوتا ہے وہ پولیس والا وہ کہتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادہ اونچی آواز میں بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ہو کہ ہم تمہیں بھی گرفتار کر کے جو ہے وہ جیل میں ڈال دیں۔ اس پر جو ہوتے ہیں وہ سچ میں اس کو پکڑ کے جو ہے وہ جیل میں ڈال دیتے ہیں، اور پولیس والا جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ میرے تو ہاتھ میں صبح سے خارش ہو رہی ہے، اب تو پیسہ جو ہے وہ آنا ہی آنا ہے، اور وہ سیدھا کہتا ہے یوسف غازی کو کال کر کے جو ہے اس کے بارے میں سب کچھ بتا دیتا ہے۔ اس پر یوسف غازی جو ہوتا ہے وہ سلاڑ کو جو ہے وہ بیچتا ہے، وہاں پہ جا کے کہتا ہے کہ اس کو سمجھاؤ اچھے سے، اس کو جہاز میں بٹھا دو تاکہ جو ہے وہ کبھی بھی یہاں پہ واپس نہ آ سکے۔ اس پر وہ ایسے ہی کرتا ہے، اس کو جو جا کے جو ہے وہ جہاز میں بٹھا دیتے ہیں، اس پر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف الف کی بہن جو آلیہ ہوتی ہے اس کو جو ہے وہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ الف کے سارے کچھ نہ کچھ غلط ہوا ہے۔ اس پر وہ الف سے ملنے کے لیے جو ہے وہ آ جاتی ہے ان لوگوں کے گھر۔ اس پر جیسے اس کا والد جو ہوتا ہے وہ پہلے ہی پریشان ہوتا ہے، کیونکہ سیحان ان کو لوگوں کو مل ہی نہیں رہا ہوتا۔ سیحان جو ہوتا ہے وہ ایسی جگہ پہ چلا جاتا ہے جہاں پہ پہنچنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، کیونکہ وہ جو ہے وہ کنٹری کی اس سائڈ پہ چلا جاتا ہے جہاں پہ لوگ جو ہے وہ اکثر جاتے ہی نہیں، اور وہاں پہ ویرانا ہوتا ہے۔ وہاں پہ جیسے ہی جاتا ہے تو وہاں پہ الف کے بارے میں بہت زیادہ سوچ رہا ہوتا ہے، سوچتے وہ وہاں پہ بیہوش ہو جاتا ہے۔ اس پر وہاں پہ ایک لڑکا آتا ہے اور وہ جا کے اپنی مالکن کو بتاتا ہے، اور وہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ سیحان کو اٹھا کے جو ہے وہ لے جاتے ہیں اپنے گھر۔ جیسے سیحان کو جو ہے وہ ہوش آتی ہے تو سیحان اس کو کہتا ہے کہ تم کون ہے۔ اس پر وہ کہتے ہیں کہ میں اس گھر کی مالک ہوں، اور تم نے بھی مجھے مالکن کہنا ہے، اگر تمہیں کام چاہیے تو میں تمہیں کام دے دوں گی۔ اس پر سیحان جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے مالکن، آپ جو مجھے کام دیں گی میں وہ کام کر لوں گی، کیونکہ سیحان جو ہے وہ واپس اپنی لائف میں نہیں جانا چاہتا، اسی وجہ سے سیحان جو ہے وہ وہیں پہ رکنے کا فیصلہ کر لیتا ہے۔ اور دوسری طرف الف کی بہن جو ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے یوسف غازی کی گاڑی۔ اس پر یوسف غازی جو ہوتا ہے اس کو جیسے ہی دیکھتا ہے تو اس کے دماغ کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ الف تم زندہ ہو۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ الف نہیں، میں اس کی بہن آلیہ ہوں۔ اس پر یہ بات سنتے ہی یوسف غازی جو ہوتا ہے وہ اور بھی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اس کو تو لگتا ہے کہ جیسے جو ہے وہ الف کا کوئی رشتہ دار ہی نہیں، لیکن اس کی بہن ہو بہو اسی کی شکل کی جو ہے وہ اس کے سامنے آ جاتی ہے۔ اس پر وہ پہلے تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، لیکن بعد میں وہ سوچتا ہے کہ کیوں نہ جو ہے وہ اسی کو الف بنا کے جو ہے وہ سیحان کے سامنے پیش کر دو، میرا بیٹا بھی میرے پاس رہے گا، اس کی محبت بھی زندہ رہے گی، اور جو یہ لڑکی بھی جو ہے وہ بھی یہیں پہ رہے گی۔ لیکن اس کو اس بات کا بالکل بھی اندازہ نہیں ہے کہ الف کی جگہ پہ آلیہ جو ہے وہ بالکل بھی الف بن کے وہاں پہ نہیں رہے گی، بلکہ وہ یہ پروو کرنے کے لیے یہاں پہ آئی ہے کہ الف کو مارنے والا اور کوئی نہیں بلکہ سیحان کا اپنا ہی والد ہے۔ دوسری طرف سیحان جو ہوتا ہے وہ اسی عورت کے گھر میں وہیں پہ کام کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے، اور وہ وہاں سے جو ہے وہ واپس آتا ہی نہیں۔ سیحان کا والد جو ہوتا ہے وہ بار بار جو ہے وہ اپنے عورت کو کہتا ہے کہ سیحان کو ڈھونڈ کے لاؤ، کیونکہ سیحان کو ڈھونڈنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری
ضروری ہے، اگر سیحان کے ساتھ کچھ بھی ہو گیا تو میں تم لوگوں کو جان سے مار دوں گا۔ لیکن ان لوگوں کو جو ہے وہ سیحان کے بارے میں کہیں بھی کچھ بھی بارے میں پتہ نہیں چل رہا ہوتا۔ دوسری طرف ایلے جو ہوتی ہیں وہ بھی سیحان سے ملنے کی ضد کر رہی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ یہاں پہ آئی ہی سچ نکالنے کے لیے، اسی وجہ سے وہ سب سے پہلے جو ہے وہ سیحان سے ملنا چاہتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند ہے تو لائک، کمنٹ اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔